अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। पहले पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने चीन के सदर को हालिया सैलाबों में होने वाली अमवात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम रवाना किया। कतर और अमरीका बैनुल अक़वामी अमन और सलामती को मुस्तहकम करने के लिए स्ट्रेटेजिक शराकत को मज़ीद मजबूत कर रहे हैं। कतरी ओलंपिक कमेटी के सदर ने टोक्यो में ओलंपिक विलेज का दौरा किया और कतरी एथलीट्स के साथ मुलाकात की। और लुबनान में सियासी और माशी क्राइसिस बढ़ता जा रहा है, जबकि अन्नाहज़ा डैम के हवाले से मुतल्लिक़ा तीनों ममालिक के दरमियान तनाव जारी है। और अब पेश खिदमत है आज के दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने चीन के सदर जनाब शी जिनपिंग को हालिया सैलाबों में होने वाले जानी नुकसान पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया और जख्मियों की जल्द शफायाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी चीन के सदर को ताज़ियती तार रवाना किया है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने चीन के वज़ीर आज़म जनाब ली केशियांग को सैलाबी रेलों में होने वाली अमवात पर ताज़ियत का बरक़ी तार रवाना किया है। कतर और अमरीका बैनुल अक़वामी अमन और सलामती को मुस्तहकम करने के लिए स्ट्रेटेजिक शराकत को और मजबूत बना रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने हालिया दौरा अमरीका के दौरान अमरीका के आला अहलकारों के साथ मुलाकातें की, जिनमें सर-ए-फ़हरिस्त अमरीकी वज़ीर ख़ारजा जनाब एंटोनी ब्लिंकन हैं। नायब वज़ीर आज़म और अमरीकी अहलकारों के दरमियान मुख्तलिफ इलाक़ाई और आलमी उमूर पर बातचीत की गई और स्ट्रेटेजिक शराकत को मज़ीद मुस्तहकम करने के ज़राए और वसाइल का जायज़ा लिया गया। जापान के दारुल हुकूमत टोक्यो में ओलंपिक्स 2020 के मुकाबलों का आगाज हो चुका है और कतर के एथलीट भी मुख्तलिफ खेलों में अपने जौहर आजमा रहे हैं। कतरी खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए कतरी ओलंपिक कमेटी के सदर शेख जुआन बिन हमद आल थानी ने ओलंपिक विलेज का दौरा किया और कतरी ओलंपिक दस्ते के साथ मुलाकात की। कतर अब तक के ओलंपिक सफर में 5 तमगे जीत चुका है और उसकी कोशिश है कि टोक्यो 2020 में मेडल टैली में शानदार इजाफा हो। समर ओलंपिक्स 2020 की साइडलाइन पर कतरी ओलंपिक कमेटी के सदर शेख जुआन बिन हमद आल थानी ने टोक्यो में अपनी इकामत गाह पर कुवैत की ओलंपिक कमेटी के सदर शेख फहद नासिर सुबह का इस्तकबाल किया। दोनों लीडरान ने मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। टोक्यो ओलंपिक्स में मेडल्स का सिलसिला शुरू हो चुका है और चीन की वेटलिफ्टर हु शी होए ने पहला गोल्ड मेडल जीतने का एहसास हासिल किया, जबकि अरब मुल्कों में ट्यूनिस के मोहम्मद खलील अल जंदुई तमगा जीतने वाले पहले एथलीट बन गए हैं। मोहम्मद खलील ने ताइक्वांडो में चांदी का तमगा जीता है। वहीं ईरान के जवाद फरोगी ने पिस्टल की निशानेबाजी में गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। पब्लिक हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 124 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि इस दौरान मजीद 112 कन्फर्म पेशेंट्स रिकवर हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से शिफायाब होने वालों की कुल तादाद बढ़कर 2,22,839 हो गई है। दूसरी जानिब वैक्सीनेशन के कौमी प्रोग्राम के तहत अब तक 36,42,000 डोज अवाम को लगाए जा चुके हैं। अब जबकि ईद उल अजहा की छुट्टियां खत्म होने को हैं, वजारत सेहत ने अपील की है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए
احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد جاری رکھا جائے۔ لبنان میں شدید سیاسی اور معاشی بحران ہے۔ اس ملک کی حالیہ تاریخ میں یہ سب سے بڑا اور طویل کرائسس ہے۔ تقریباً 9 ماہ سے ملک میں حکومت نہیں بن سکی اور یہ مسئلہ اب بھی جوں کا توں ہے۔ لبنانی فورسز نامی سیاسی دھڑے کے سربراہ سمیر جعجع نے کہا ہے کہ صدر مشعل عون اور حزب اللہ اور ان کے حلیفوں کے اقتدار میں ہوتے ہوئے کسی طرح کی اصلاحات تک پہنچنا ناممکن ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت سوائے قبل از وقت انتخابات کرانے کے اور کوئی حل نظر نہیں آتا۔ ادھر اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ لبنان میں آئندہ 1 ماہ کے دوران واٹر سپلائی کا پورا نیٹ ورک ناکام ہو سکتا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ فلسطین کی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ اسرائیل کے متعلق بین الاقوامی رائے عامہ کے موقف میں تبدیلی کے بارے میں خوشگوار اشارے مل رہے ہیں اور اب اسرائیل کو ایک کلونیل کنٹری اور نسلی امتیاز برتنے والے ملک کی حیثیت سے دیکھا جا رہا ہے۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے مزید کہا کہ عالمی موقف میں اس تبدیلی کا اندازہ یہودی بستیوں اور ان کے پروڈکٹس کے متعلق عالمی رد عمل، موقفوں اور بین الاقوامی رپورٹوں سے ہوتا ہے۔ ادھر اقوام متحدہ میں فلسطین کے مستقل مندوب ریاض منصور نے کہا ہے کہ بین الاقوامی قانون کی انتہائی خلاف ورزی کی بابت اسرائیل سے پوچھ گچھ نہ کرنے کی وجہ سے وہ سلامتی کونسل اور عالمی برادری کی رائے کو چیلنج کرتا جا رہا ہے۔ دریائے نیل پر تعمیر کیے گئے النہضہ ڈیم کے حوالے سے ایتھوپیا اور سوڈان و مصر کے مابین کشیدگی جاری ہے۔ یہ ڈیم ایتھوپیا نے تعمیر کیا ہے اور مصر اور سوڈان کو شدید تحفظات ہیں۔ سوڈان نے ملک کے شمال میں واقع ڈیم مروا کے علاقے میں ایمرجنسی کا اعلان کر دیا ہے۔ اس علاقے میں بند کے لیے بنائی گئی جھیل میں توقع سے کہیں زیادہ پانی بھر گیا ہے، جس کی وجہ سے سیلاب کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ ایتھوپیا کی جانب سے النہضہ بند کو مکمل طور پر بھرنے کے اعلان کے چند دنوں بعد ہی مروا ڈیم میں اتنا زیادہ پانی آیا ہے۔ ایتھوپیا نے اعلان کیا ہے کہ وہ النہضہ ڈیم پر ممکنہ کسی بھی فوجی کارروائی کا جواب دینے کے لیے بالکل تیار ہے۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں عراق اور امریکہ کے درمیان اسٹریٹجک بات چیت کا آخری راؤنڈ شروع ہو گیا ہے، جس کے دوران عراق میں امریکہ کی موجودگی پر غور و خوض کیا جا رہا ہے۔ عراقی وزیر خارجہ جناب فواد حسین نے امریکی وزیر خارجہ جناب اینتھونی بلنکن کے ساتھ ملاقات کے دوران کہا کہ عراقی فوج کو اب بھی امریکی ٹریننگ پروگراموں اور اسلحہ بندی کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ داعش کا مقابلہ کرنے کے لیے عراق کو اب بھی بین الاقوامی اتحاد کی مدد کی ضرورت ہے۔ واضح ہے کہ متعدد امریکی اہلکار کہہ چکے ہیں کہ توقع ہے کہ امریکہ اور عراق رواں سال کے اواخر تک عراق میں امریکی جنگجو دستوں کا کام ختم ہونے کا باضابطہ اعلان کر دیں گے۔ اور چین کے کئی علاقوں میں شدید سیلابی صورتحال ہے اور رواں ہفتے کے دوران آنے والے تباہ کن سیلاب میں درجنوں افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ مالی نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ چین کل اتوار کی شام مشرقی ساحلی صوبے جی جیانگ میں ایک نئے طوفان کا سامنا کرنے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ حکومت نے اس علاقے میں بندرگاہوں اور ریل سروسز کو بند کر دیا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے چین کے صدر کو حالیہ سیلابوں میں ہونے والی اموات پر تعزیت کا برقی پیغام روانہ کیا۔ قطر اور امریکہ بین الاقوامی امن و سلامتی کو مستحکم کرنے کے لیے اسٹریٹجک شراکت کو مزید مضبوط کر رہے ہیں۔ قطری اولمپک کمیٹی کے صدر شیخ جوان بن حمد آل ثانی نے ٹوکیو میں اولمپک ولیج کا دورہ کیا اور قطری ایتھلیٹس کے ساتھ ملاقات کی۔
لبنان میں سیاسی اور معاشی بحران بڑھتا جا رہا ہے جبکہ النہضہ ڈیم کے حوالے سے متعلقہ تینوں ملکوں کے درمیان تناؤ جاری ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا نشریہ ختم ہوا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون خالد المری کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔